मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड। और सबसे पहले अपनी बातों को कहने से पहले, आज के इस प्रोग्राम के अगराज़ मकासिद बयान करने से पहले, बहुत ही मुख्तसर सा ये प्रोग्राम है और इसकी मुख्तसर सी तफसील है, लेकिन वो आप लोगों की समातों के गोशगुजार हो जाए उसकी मैं कोशिश करूँगा। और इंशाअल्लाह इसके बाद हमारे इस मंच पर, इस डाइस पर, इस स्टेज पर मौजूद तमामी अमादीन शहर मौजूदीन, मेरे उस्ताद मोहतरम इमाम अनवर साहब और दीगर हाफिज़ और अलग मस्जिदों के जो इमाम हमारे दरमियान मौजूद हैं, सबसे अव्वल मैं अपनी बात कहने से पहले, अपनी बात की शुरुआत करने से पहले मैं चाहूँगा कि हम हमारे स्टेज पर बैठे हुए तमामी मुअज़्ज़िज़ीन का इस्तकबाल कर लें। इस्तकबाल करने के बाद चंद ही मिनटों में मैं इस प्रोग्राम के अगराज़ मकासिद आप लोगों के सामने रखूँगा और इंशाअल्लाह आज के इस प्रोग्राम के हमारे दो अहम मुकर्रिर, जिसमें हाफिज़ अब्दुल्ला साहब और इमाम अनवर साहब, ये अपनी बात रखेंगे और उसके बाद में हमारे आज के इस प्रोग्राम में जिन साहिबान का साहिब एजाज़ और जिनको हमने एजाज़ देना और जिनकी 27 और जिनकी हौसला अफजाई करने का हमने सोचा है, इंशाअल्लाह उनकी हौसला अफजाई की जाएगी। तो आइए हम सबसे पहले तमामी मुअज़्ज़िज़ीन का इस्तकबाल करेंगे। मैं आमीन सर साहब से गुजारिश करूँगा कि वो इस जानिब स्टेज पर आ जाएँ। हेडमास्टर आमीन सर साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं, मैं बड़े ही अदब एहतराम के साथ उनका स्टेज पर इस्तकबाल करता हूँ। आइए सबसे पहले हम इस्तकबाल के सिलसिले को दराज़ करते हैं, या मैं ये कहूँ कि इस्तकबाल का सिलसिला हमारे नाज़िम साहब इंशाअल्लाह उसे पूरा करेंगे। मैं प्रोग्राम ज़्यादा तवील ना हो और बहुत ज़्यादा लॉन्ग ना हो जाए, इसलिए अगराज़ मकासिद पहले कर रहा हूँ, उसके बाद हमारे नाज़िम साहब इस्तकबाल कर लेंगे। आज के इस प्रोग्राम का मकसद, एक अहम मकसद ये था कि बज़ात खुद मैं ये महसूस कर रहा था, या मुझे ये महसूस हो रहा था कि हमारे अपने शहर में जो दीनी माहौल है, और माशाअल्लाह जिस तरीके का दीनी माहौल हमारे अपने शहर में पाया जाता है, वो हिंदुस्तान के किसी भी शहर में हमको दिखाई नहीं देता और मिलता नहीं है। और ख़ुसूसन कब्रस्तान जो हमारा हकीकत और हकीकती घर है, हर एक को आज नहीं कल वहाँ पहुँचना है। उस सिलसिले में खिदमत देने वाले लोगों का एक प्रोग्राम जहन में था। गुज़िश्ता साल भी ये प्रोग्राम करने की कोशिश की गई थी, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पे हम कामयाब नहीं हो सके। इस मरतबा कुछ लोगों ने हमारा साथ दिया, हमारी आवाज़ पर लब्बैक कहा, मुझको हिम्मत दी, मुझको एक तरह से सपोर्ट किया। तो माशाअल्लाह अल्लाह का एहसान और करम है कि ये छोटा सा और खूबसूरत सा प्रोग्राम आज आप लोगों के सामने इस वक्त जारी है। और जिन लोगों ने मुझको हिम्मत दी, मुझको कहा कि नहीं आपको करना चाहिए, आप एक अच्छी चीज़ के ताल्लुक़ से सोच रहे हो, एक अच्छा प्रोग्राम आपके जहन में है, आपको करना चाहिए, उन साहिबान के नाम हमारे अपने इस मंच पर, इस स्टेज पर आप देख रहे होंगे कि सबसे पहला नाम अगर आपको कोई नज़र आ रहा है तो वो है शहदा एजुकेशन फाउंडेशन। शहदा एजुकेशन फाउंडेशन में, शहदा एजुकेशन फाउंडेशन के चेयरमैन अली जनाब मोहम्मद हुसैन शहदा साहब, जो कि मेरे वालिद मोहतरम भी हैं, सबसे पहले उन्होंने मुझको इजाज़त दी कि बेटा ये करना चाहिए, अच्छी चीज़, और आप करो, इंशाअल्लाह अच्छी नीयत से करोगे तो आपका ये प्रोग्राम कामयाब होगा। मैं उनका मशकूर हूँ और आज इस प्रोग्राम की वो सदारत कर रहे हैं। दूसरा नाम है, अहम नाम, हबीब लॉन्स के मालिक, और हबीब लॉन्स का कहना चाहिए ये जिनका लॉन है मेरे दोस्त अजीज़ दोस्त हाफिज़ मुतिल्ला साहब और उनके वालिद मोहतरम, उनका बहुत बड़ा सपोर्ट हमारे साथ रहा। आप सभी लोग इस बात से अच्छी तरीके से वाक़फ़ियत रखते हैं कि अगर आज की शाम में यहाँ प्रोग्राम होता, या ये किसी शादी के लिए, किसी दीगर प्रोग्राम के लिए ये हॉल बुक रहता, तो इसकी बुकिंग के प्रोसीजर क्या है, लेकिन हाफिज़ साहब, हाफिज़ मुतिल्ला साहब, उनके वालिद साहब खुसूसी मुबारकबादी के हकदार हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारा ये खूबसूरत सा सजा हुआ प्रोग्राम, इसकी 1 रुपये की उजरत या इसका 1 रुपया उन्होंने हमको लिया नहीं,
اور ہمارا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ آپ یہ پروگرام فری میں کریں گے ہمارے اس ہال میں ان کا مشکور ہوں، ان کا شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے ربانی حکیم صاحب، انہوں نے ہمت دی کہ بھائی میں دعوت میں تو نہیں آ سکوں گا، لیکن میری جانب سے میں تمام ہی صاحب اعجاز جو ہیں ان کے لیے ایک تحفہ بھیج رہا ہوں اور ان کو دعائیں دے رہا ہوں۔ انہوں نے اپنا تحفہ ہم تک پہنچایا، انہوں نے ہمت دی۔ اس کے بعد آپ دیکھیں للے ملک سینٹر، اسلام پورا نہیں پورے شہر کا ایک ایسا نام جو کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ عتیق الرحمان للے صاحب موجود ہیں، انہوں نے کہا کہ تم سر کرو، یہ بھی میرے عزیز دوست ہیں، انہوں نے بھی ہمت دی اور کہا کہ میں بھی کچھ حصہ لے کر کے اس میں شامل ہوں، وہ بھی کچھ حصہ لے کر کے اس میں شامل ہو گئے اور یہ پروگرام سوچتے سوچتے آج اتنا بڑا ہو گیا۔ اس کے بعد اگلا نام ہے آمین سر صاحب، اس کے بعد حفیظ سر صاحب، یہ سب لوگوں نے مجھ کو، یہ سب میرے دوستوں میں، عزیز دوستوں میں، اور کچھ میرے مشیر بھی ہیں، جیسے آمین سر صاحب سے میں مشورہ لیتا ہوں، حفیظ سر سے میں مشورہ لیتا ہوں، تو انہوں نے مجھ کو مشورہ دیا کہ نہیں اچھا کام ہے، کرنا چاہیے۔ اور کچھ صاحبان وہ نیچے کی جانب بیٹھے ہیں، جس میں عابد پٹھان صاحب، ساجد دیوان صاحب، صدیق، پپو بھائی، یہ سب عتیق سر، ادھر میرا پورا اسٹاف موجود ہے، یہ سب ایک ٹیم ہے۔ یہ ٹیم کے لوگوں نے مجھے کہا کہ سر آپ ہمیشہ ستکار سمان کا کارکرم کرتے ہیں، تو اس میں کیوں گھبرا رہے ہو؟ تو میں نے کہا تھا کہ مجھے ڈر لگتا کہ اگر میں یہ پروگرام کروں گا تو شہر کے کچھ لوگ کچھ اور نہ سوچنے لگیں۔ ہمارے شہر میں نا بہت الگ سوچ کے لوگ ہیں، تو مولا میری نیت الگ ہے، میرا پروگرام کا ویو الگ ہے، لیکن اگر میں کروں تو کہیں کچھ اور کوئی سوچ نہ لے، اس ڈر سے مولا میں نے گزشتہ سال بھی اس کو ترک کر دیا۔ پھر یہ سب نے کہا کہ آپ پورے سال بھر استقبال کرتے ہو، تو اگر آج آپ یہ پروگرام میں کرو گے تو آپ کرو، ہم سب آپ کے حمایتی ہیں اور ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو میں ان تمام ہی ہمت دینے والے لوگوں کے ملنے کے بعد آج یہ پروگرام سجا سکا۔ میں اس میں کتنا کامیاب ہوں کتنا نہیں کامیاب ہوں یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن انشاءاللہ میں نے بہت ہی دل سے، بڑی محبت سے، بڑی عقیدت سے آپ لوگوں کو دعوت دی، آپ نے میری دعوت پر لبیک کہا، اور یہ اتنی بڑی تعداد میں آپ یہاں شریک ہو کر کے آپ لوگوں نے، مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ میں اپنے آپ میں اور اپنے پروگرام میں کامیابی مجھ کو دکھ رہی ہے، لیکن یہ پروگرام انشاءاللہ آگے چل کے اس کے جو دیگر مرحلے ہیں اللہ اسے بھی ہمیں کامیابی سے ہمکنار کریں اور یہ پروگرام اپنی جگہ پہ کامیاب ہو۔ آئیے میں اب ہمارے تمام ہی جو معززین ہیں ان کا استقبال کی جانب بڑھوں گا، اور ایک چیز جو مجھے بہت زیادہ دل کو چھو گئی تھی، وہ ہمارے عارف بھائی اسماعیل جو ہمارا بندہ ہے، میں نے اس بندے کو قبر کھودتے ہوئے دیکھا، ایک نہیں کئی مرتبہ دیکھا، اور ایک بندہ جو ہمارا جنازہ لے کر جاتا ہے، تو ایک دن وہ جنازہ خالی جنازہ رکھ کر لے جا رہا تھا، میں نے ان سے پوچھا آپ کہاں جاؤ گے؟ تو بولے 11,000 کالونی، یعنی بڑے قبرستان سے وہ بندہ 11,000 کالونی تک 2 چاک کی گاڑی پہ وہ جنازہ لے کر جائے گا خالی۔ وہاں اتنا دل کو مطلب فیل ہوا کہ ارے ہم سب تو وہاں سے آدھے راستہ میت آ گئی، گاڑی پہ آئی، اور کہنا چاہیے جہاں تک آئی تھی وہ میرے خیال میں ہمارا ایک جم خانہ اسلام جم خانہ، وہاں سے پھر میت آئی، لیکن وہ جو خالی جنازہ ہے وہ 11,000 کالونی تک وہ بندہ خالی لے کر جانے والا، اور وہ بندہ جو بیٹھا ہے شاید سلیم نام ہے غالباً، تو سلیم اور اس کے جو کچھ لوگ ساتھ میں قبر کھودنے کا کام کر رہے تھے، تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ یار یہ لوگ جو قبر کھودنے کا کام کرتے ہیں، میت ہوتی ان کو خبر ہوتی گھنٹے 2 گھنٹے میں یہ لوگ قبر کھود دیتے ہیں، نام سے واقفیت نہیں ہے، تو میں یہ سوچا کہ اگر مجھ کو 3 دن بھی دیں گے تو میں یہ قبر نہیں کھود پاؤں گا، اور یہ لوگ چند گھنٹوں میں وہ میت کا جو آخری مرحلہ ہوتا ہے اس کا انتظام کرتے ہیں۔ اور ہم نے اس پروگرام میں جن صاحبان کو مدعو کیا تو وہ ایسے ہیں، میری نظر میں میرا ایسا ماننا تھا کہ ایک انسان جب وہ اس دنیا میں تشریف لاتا ہے، وہ آتا ہے اس دنیا میں، تو اس کو یا تو کوئی مؤذن اس کے کان میں اذان دیتا ہے یا کوئی امام اس کے کان میں اذان دیتا ہے، تو ہم نے 4 امام مؤذن یہ وہ لوگ ہیں جب بچے کی آمد ہوتی ہے تو یہ اذان دیتے ہیں، اور اس کی زندگی کا آخری اختتام جب ہوتا ہے، جب وہ ختم ہوتا ہے اور وہ قبر میں پہنچ جاتا ہے، تو اس وقت بھی یہ امام جو ہے ان کے آخری رسومات کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ ادا کرتے ہیں، اور درمیان میں جو ہے پکارا کرنے والے، میت کو نہلانے والے، اور میت کو آخری پورے سلسلہ جو ہمارا ہے پورا اسلامی سلسلہ، اس سلسلے سے اس پورے مرحلے کو گزارنے والے تمام ہی لوگ یہاں موجود ہیں۔ میرے دل میں بس یہ خواہش تھی کہ ان کا استقبال کیا جائے، ان کا صدقار کیا جائے اور ان کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ تو ہم آج آپ کی صرف حوصلہ افزائی کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی آپ کی خدمت کا اجر ہم نہیں دے سکتے، ہماری اوقات نہیں ہے، ایک دم صاف بول رہا ہوں، ہماری حیثیت بھی نہیں ہے، ہم صرف آپ کی ستائش
تعریف اور آپ کی ہمت بڑھانا چاہ رہے ہیں وہ ہم کر سکتے، وہ ہمارے بس میں ہے، ہم نے وہ کیا، اور اس کا بہترین اجر سوائے اللہ کی ذات کے دنیا میں کوئی طاقت آپ کو نہیں دے سکتی، اور اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کو اس کا بہت بہترین اجر دینے والے ہیں۔ آئیے، یہی ہمارا پروگرام ہے اور اسی پروگرام کی پوری نچوڑ یہی ہے۔ اور میں قاری صاحب بہت کہنا چاہیے 20 سال کے بعد مجھے آج قاری صاحب نظر آئے۔ میں نے بہت بچپن میں میت کو نہلاتے دیکھنے کا شوق تھا، پردے کے پاس سے ہٹ کر کے میں ایک چہرہ یہ ہمارے قاری صاحب کو دیکھتا تھا کئی مرتبہ، مجھے لگتا تھا کہ شہر میں یہی ایک شخص ہے جو میت کو نہلاتے ہیں، اور شاید ایسا تھا کافی وقت تک یہ اکیلے رہیں، بعد میں انہوں نے کئی لوگوں کو ٹرین کیا، اور ہمارے جیسے ینگسٹرز کو، ٹیچرز کو بھی یہ کام سیکھنا چاہیے، ایسا میں مانتا ہوں۔ آئیے ہم استقبال کریں گے، استقبال کے بعد ہمارے حافظ عبداللہ صاحب اور امام انور صاحب اپنی بات رکھیں گے، آخری میں 2 منٹ میں خطبہ صدارت ہوگا، اور انشاءاللہ ایک نظم ہم لوگوں نے آپ کے لیے کیا ہے، اس سلسلے میں ہم آگے جائیں گے۔ آج جن لوگوں کا اعزاز و اکرام کیا جا رہا ہے، جس پیشے سے یہ لوگ جڑے ہوئے ہیں، لوگ ان کو معمولی سمجھتے ہیں، حالانکہ ان کی خدمت اتنی عظیم ہے کہ ان کی خدمت کے لیے میرے پاس بیان کے لیے الفاظ نہیں۔ انسان جب زندہ ہوتا ہے اور اس کی زندگی جب ختم ہو جاتی ہے، سارے گھر کے لوگ، پریوار کے لوگ جب ان کو چھوڑ دیتے ہیں، ایسے وقت میں یہ لوگ ان کا ساتھ دیتے ہیں اور بہت خلوص کے ساتھ میت کے ساتھ اپنا رویہ اور اپنے کام کو انجام دیتے ہیں۔ میں سوشل میڈیا سے جڑا ہوا ہوں، حالات کے اوپر نظر رہتی ہے، کئی جگہوں پر ایسے واقعات دیکھنے میں آئے کہ میت ہو جاتی ہے، میت پڑی رہتی ہے، کمرے میں کسی کی گھسنے کی ہمت نہیں، کوئی گھستا نہیں ہے، پتہ نہیں کیوں ڈرتے ہیں، جاتے نہیں ہیں، رات بھر میت پڑی رہتی ہے، بیٹا کیا، بہو کیا، بیوی کیا، کوئی پاس نہیں آتا ہے، لیکن جب اس کو غسل دینے کی باری آتی ہے تو یہ غسل دینے والے پورے خلوص کے ساتھ، پوری اپنائیت کے ساتھ اس کو نہلاتے ہیں، کفن دیتے ہیں، اس کے اوپر خوشبو لگاتے ہیں۔ میں نے اس سے پہلے بھی ہمارے شعبان بھائی کو حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے، یہ ان کے کام کے آگے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن اس طرح کی حوصلہ افزائی کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اس لیے ہمارے لیاقت سر اگر ہچکچا رہے ہیں تو ان کو ہچکچانے کی ضرورت نہیں ہے، اچھے آدمی ہیں، کاش کہ وہ تہجد بھی پڑھ لیں۔ حضرت بلال کے بارے میں کہا کہ بلال، میں نے تمہارے قدموں کی آواز جنت میں سنی، حوصلہ افزائی کی۔ ایک شخص مسجد کے اندر صفائی کرتے تھے، ان کا انتقال ہوا، لوگوں نے حضور کو بتلایا نہیں، حضور ناراض ہو گئے، کہا کہ مجھ کو اطلاع دیتے، چلو مجھے ان کی قبر پر لے کر چلو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قبر پر گئے اور ان کی حوصلہ افزائی فرمائی۔ خالد بن ولید کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ خالد اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے، تو یہ تو حضور سے ثابت ہے۔ اور حوصلہ دینے سے، ہمت دینے سے لوگوں کے اندر کام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ ایک چھوٹا بچہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کی ماں، اس کے ابو اس کو چلانے کے لیے ہمت حوصلہ دیتے ہیں، اور جب اس کو اپنے والدین کی طرف سے ہمت اور حوصلہ ملتا ہے وہ بچہ دھیرے دھیرے چلنے لگتا ہے۔ چاہے بچہ چھوٹا ہو، چاہے 90 سال کی بوڑھی عورت کیوں نہ ہو، ہر شخص کو حوصلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آج اتنا پرفتن دور گزر رہا ہے جہاں لوگ کام کرنے والے افراد کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، اس سے بہت بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جو لوگوں کی ٹانگیں کھینچتے ہیں، لوگوں کو کام کرنے نہیں دیتے، لوگوں کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں۔ ایسے افراد کی سماج و معاشرے میں کمی نہیں ہے۔ کسی نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی بیٹھے بیٹھے ٹانگیں خوب لمبی ہو جاتی ہے، تو لمبی ٹانگوں کو وہ لے کر لوگوں کے کاموں کے اندر ٹانگیں اڑاتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اپنی ٹانگیں کٹوا لیں مگر لوگوں کے کاموں میں نہ آئیں۔ یہ بہت اونچی خدمت ہے۔ آپ یقین جانیں کتنے لوگ ایسے ہیں، بسا اوقات جب میت ہو جاتی ہے تو اپنے رشتہ دار کا منہ دیکھنا گوارا نہیں کرتے، لیکن یہی نہلانے والے، یہی کفن دینے والے پورے خلوص کے ساتھ اس کو اپنائیت کے ساتھ ان کو غسل دیتے۔ گڑھا کھودنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ بسا اوقات بسا علاقے کے اندر
गला खोदते हुए, सांप काटते हुए, बिच्छू काटते हुए आदमी की मौत हो जाती है। ये अपनी जान जोखम लेकर, हथेली पर लेकर के ये काम करते हैं। इनकी हौसला अफजाई करना बहुत बड़ी बात है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो शख्स मय्यत के साथ कब्रिस्तान जाए, जनाजे के अंदर शरीक हो और कफन दफन होने तक के वो मौजूद रहे, उसको 2 क़िरात के बराबर अज्र मिलता है। और 1 क़िरात का सवाब उसकी मिक़दार उहद पहाड़ के बराबर है। तो जो शख्स मय्यत के साथ जाए उसके लिए इतना बड़ा अज्र, तो जो शख्स मय्यत को नहलाए, कफनाए, उसे गुस्ल दे, उसके लिए कितना बड़ा अज्र हो। मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कल इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इन लोगों का भी एज़ाज़ व इकराम फरमाएंगे और बहुत बड़ा एज़ाज़ इकराम करेंगे। लियाकत सर साहब ने जो ये काम किया है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस चीज़ की जानी तवज्जो दिलाई जो आम तौर से लोगों की नज़रों से पोशीदा, लोग ध्यान नहीं देते। लोग भागते हैं कुछ चीज़ों से, जैसे पुलिस स्टेशन है, बोलते अल्लाह बचाए, दवाखानों से तो अल्लाह बचाए, कोर्ट कचहरी से अल्लाह बचाए। ऐसे ही इन खिदमत करने वालों से भी लोग दूर भागते हैं, लेकिन भागे कितना भागना है, एक दिन उनको इन्हीं के पास आना होगा। इनके बगैर कोई चारेकार नहीं है। कितने इलाके ऐसे हैं जहाँ पर आप यकीन जानो कि गुस्ल देने वाला मौजूद नहीं होता, उनको पता ही नहीं है, उनको तरीका मालूम ही नहीं है कि किस तरीके से मय्यत को गुस्ल देना है, किस तरीके से उनको कफन दफन करना है। बाज़ मरतबा ये हजरात 2 व्हीलर के ज़रिए, 4 व्हीलर के ज़रिए उन इलाकों के अंदर भी जा कर के अपनी खिदमत अंजाम देते हैं। तो ये आज का ऐसा दौर चल रहा है, हम लोगों की हौसला अफजाई करने वाले बने, हौसला शिकनी करने वाले ना बने। काम कर सकते हैं काम करें, नहीं कर सकते हैं ना करें, मगर किसी के काम में आड़े ना बने, किसी को काम से रोके ना, किसी की हौसला शिकनी ना करें। लियाकत सर अपने अंदर एक मुनफरिद शख्सियत रखते हैं जिन्होंने इस जानिब लोगों की तवज्जो दिलाई। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को कबूल फरमाए और लियाकत सर की जान माल इज़्ज़त व आबरू में बरकत अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस। न पूछो मेरी इंतहा मौत है, न पूछो मेरी इंतहा मौत है, मैं वो मुजरिम हूँ जिसकी सज़ा मौत है। मोहतरम हुसैन शहदा साहब जिनसे मेरे पुराने ताल्लुकात कायम हैं, उनके साथ मेरे कई सफ़र भी हुए। बहरहाल लियाकत शहदा साहब जिन्होंने इतना बड़ा काम किया, ये वो अमल है कि इस काम के अंदर किसी का दिमाग नहीं चला, किसी ने इस चीज़ को अपने जहन में नहीं लाया कि हमको किसका इकराम करना चाहिए, किसका इस्तकबाल करना चाहिए। आज तो लोग बड़े बड़े लोगों का इस्तकबाल करते हैं, लेकिन आज का जो इस्तकबाल है इससे बढ़कर कोई इस्तकबाल नहीं। इसलिए कि मौत और मय्यत का जो मामला होता है, आपने अपनी नज़रों से देखा होगा, आपका इस बात पर तजुर्बा होगा। खुद की माँ का इंतकाल हुआ, खुद के बाप का इंतकाल हुआ, लेकिन माँ या बाप के इंतकाल के बाद उसकी मय्यत के पास कोई नहीं ठहरता। मैंने देखा जब एम्बुलेंस से लेकर चलते हैं तो मय्यत का जो घर के लोग होते हैं वो एम्बुलेंसों में आगे बैठते हैं, पीछे मय्यत के पास नहीं बैठते हैं। बहुत अफसोस होता है। ज़िंदगी में उन्होंने हमें पाला पोसा बड़ा किया, उनकी पूरी जायदाद हम ले रहे हैं। आज वही माँ और वही बाप का इंतकाल हो रहा है, हम उसे छोड़कर एम्बुलेंस में आगे बैठ रहे हैं। बहुत अफसोस का मकाम है।
ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اپنی ماں کا جنازہ اپنے ہاتھ میں لے کر چلتے، ہم اپنے باپ کا جنازہ ہم اپنے ہاتھ میں لے کر چلتے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج یہ جو ٹیم آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی نظر آ رہی ہے، یہی ٹیم چند سال پہلے آپ دیکھیں گے، چند سال پہلے آپ دیکھیں گے کہ نہلانے والا کوئی ملتا نہیں تھا، پکارے والا کوئی ملتا نہیں تھا۔ اسی طریقے سے اگر موت میت ہو گئی تو گھر کے لوگ گھر کے باہر ہو جایا کرتے تھے، میت کے پاس بیٹھنا دشوار ہوتا تھا۔ بعض میت کے پاس چونٹے نکل آتے ہیں، ان چونٹوں کو بھگانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ بہت افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آج جس مجلس کو ان دونوں حضرات نے قائم کیا، ایسی مجلس یا ایسا پروگرام دنیا کے اندر میں سمجھتا ہوں کہیں نہیں ہوا۔ اگر کسی نے کیا بھی ہوگا تو ایسا پروگرام نہیں ہوا جیسا کہ آج ہو رہا ہے۔ اس میت کے ساتھ یہ ہمارے ماں ہے، یہ ہمارا بھائی ہے، یہ ہماری بہن ہے، ان کے ساتھ ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے تھا، ہم نے وہ سلوک چھوڑ دیا اور اس کے علاوہ بس باہر بیٹھ کر گپ سپ میں لگے ہوئے ہیں۔ بعض مرتبہ دیکھنے میں یہ بھی آیا، کیونکہ ہم لوگ قبرستان میں ہی رہتے ہیں، ماں کا جنازہ آیا، جنازہ داخل ہوا، نماز جنازہ خود کو پڑھانا چاہیے تو خود نہیں پڑھاتا، پڑھتا بھی نہیں، جنازے کی نماز خود بھی نہیں پڑھتا، وہ املی کے جھاڑ کے نیچے جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ پکارے والے چلاتے رہتے کہ آؤ نماز کے لیے آؤ، ماں کا جنازہ ہے، بہن کا جنازہ ہے، بھائی کا جنازہ ہے، باپ کا جنازہ ہے، نہیں پڑھتے۔ کیا وجہ ہے نہیں پڑھنے کی؟ ہمیں اتنا علم حاصل کر لینا چاہیے کہ کم سے کم اپنے گھر کا جنازہ ہم خود پڑھائیں۔ ہم لوگ مدرسے میں رہتے ہیں، میت آتی ہے، لوگ دوڑ کر چلو مولانا ذرا نماز پڑھا دو، لیکن آج کی جو ٹیم ہے، جو پکارے کرنے والے ہیں، یہ ان تمام کاموں کو انجام دے دیتے ہیں، ان تمام کاموں کو وہ لوگ انجام دے دیتے ہیں، نہلانا بھی کرتے ہیں، دھلانا بھی کرتے ہیں، کپڑوں کو لے کر بھی جاتے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ ان کے نماز جنازہ بھی پڑھا دیتے ہیں، ان کی تسلی بھی دے دیتے ہیں۔ اب کسی کے محتاجی نہیں رہی، لیکن چند سال پہلے اتنی محتاجی تھی کہ یہ مدرسے کے لوگ حیران ہو جاتے تھے کہ ایک میت آئی، دو میت آئی، سب کی نماز جنازہ پڑھانا، ان کو تسلی دینا، بہت سارے کام تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج کی یہ مجلس بہت بڑی مجلس ہے اور بہت بڑا استقبال ہے اور بہت بڑے لوگوں کا استقبال ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میت والوں کا جس کے گھر میں میت ہوتی ہے وہ بھی خود استقبال کے لائق نہیں ہوتا کہ اپنے ماں باپ کا جنازہ اٹھا سکے۔ بولنا پڑتا ہے کہ بھئی میت کے گھر کے لوگ کون ہیں، چلو جلدی سے آؤ تو جنازہ اٹھے، دور بیٹھے رہتے ہیں جنازے سے۔ آپ لوگ کا تجربہ ہے اس پر، میں تو صرف دیکھتا ہوں، بتا رہا ہوں کہ جب میت اٹھانے کا وقت ہوتا ہے تو آواز لگائی جاتی ہے، گھر کے لوگ، بڑے لوگ کون ہیں، جلدی سے آؤ، جنازے کو ہاتھ لگاؤ۔ وہاں تو ہر ایک کو موجود ہونا چاہیے، نہلانے کے وقت موجود ہونا چاہیے، بلکہ اپنے ہاتھوں سے نہلانا چاہیے۔ سرور کونین تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو علوم تھے، آج ان علوم سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ہمارے اندر ڈر پیدا ہونے لگا کہ یہ میت ہے، میرا باپ ہے، لیکن مجھے اس کا ڈر ہو رہا ہے، اس کے ساتھ نہیں بیٹھتا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ آج اس پروگرام کے اندر ہر کسی کو بلایا گیا، میت والے کو بھی، پکارے والے کو بھی، اور قبر کھودنے والے کو بھی۔ قبر کھودنا بعض
कई मरतबा हम कब्र के अंदर जब उतरते हैं, कब्र के अंदर जब हम उतरते हैं, मट्टी देने के लिए कब्र में उतरना होता है, तो मैयत को ऊपर से देते हैं। उस वक्त तो डर सा महसूस होता है, उस वक्त तो डर सा महसूस होता है कि कल इसी कब्र में हमें आना है। मगर ये हजरात बाकायदा कब्र खो देते हैं और हम ऊपर चलते हैं। बाज़ मरतबा कुत्ते हैरान करते हैं, बाज़ मरतबा कहीं से सांप निकल आता है, मगर ये लोग बाकायदा कब्र खो देते हैं। उनको कोई परेशानी आए ना आए, बारिश का मौसम हो या ना हो, गर्मी का मौसम हो या ना हो, हर मौसम के अंदर ये लोग कब्र बाकायदा खो देते हैं। हमको उतरने में तकलीफ़ होती है और ये बाकायदा खो देते रहते हैं। बहुत बड़ा प्रोग्राम है। मैं आज शहदा साहब और लियाकत शहदा साहब और उनके जितने भी साथी हैं उन तमाम लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, और आप तमाम लोगों से ज़्यादा इस्तकबाल मैं इन दोनों हजरात का करता हूँ कि इन दोनों ने ऐसा बड़ा इस्तकबाल किया, इन दोनों ने ऐसा बड़ा इस्तकबाल किया है। मैं आप लोगों के साथ साथ आपका तो इस्तकबाल करता ही हूँ। इन दोनों हजरात को जिनके दिलों में ये बात आई कि मैयत के वालों के लिए हमें कुछ करना चाहिए। आज कब्रिस्तान 100 साल से पुराना हो चुका, कब्रिस्तान 100 साल से पुराना हो चुका, लेकिन कहीं पर कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं हुआ कि किसी मैयत वाले को बुलाकर या कब्र वाले को बुलाकर, या यहाँ तक कि देखने में ये भी आया कि अगर दुनिया में कोई चीज़ हम ख़रीदने जाते हैं तो उसकी कीमत फ़ौरन दे देते हैं। बाज़ मरतबा मैयत वाले को यानी कब्र वाले को, कब्र खोदने वाले से हम मियाद मुतय्यन करते हैं, इतना नहीं इतना ले ले, इतना नहीं इतना ले ले। बड़ा अफसोस होता है। ये चीज़ जहाँ हम खुद जाने से डर रहे हैं, वहाँ पर तो मुँह मांगी नहीं बल्कि अपने से ज़ायद देनी चाहिए। क्यों? ये मकाम ऐसा है जिसको कोई छूने के लिए तैयार नहीं, घर का कोई आदमी करने के लिए तैयार नहीं, मगर ये वो हजरात हैं जो इन तमाम कामों को खुश दिली के साथ अंजाम देते हैं। मैं तमाम ही हजरात का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और इस्तकबाल करता हूँ, और हजरात से दरख्वास्त करूँगा कि आप लोगों ने जो काम किया है ये बहुत ऊंचा अमल है, और अल्लाह ताला तमाम ही लोगों को ऐसा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये तो दुनिया का पहला अमल है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।